بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل ہاؤ ٹو بیوٹی. ہاؤ ٹو بیوٹی میں آپ سب کو ویلکم کہتی ہوں. سو فرینڈس, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ ٹھیک ہوں گے, خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے اور آپ کی مشکلات میں کمی کرے. فرینڈس, ہر ویڈیو میں آپ کو ایک ریکویسٹ کرتی ہوں کہ کبھی کسی کا دل مت دکھایا کریں, اوائڈ کیا کریں کہ آپ کی وجہ سے کوئی دوسرا انسان ہرٹ نہ ہو. تو پلیز میرے اس میسیج کو مائنڈ مت کیا کریں فرینڈز. اور اگر ہو سکے اور آپ کو مناسب لگے تو میرے میسیج کو دوسروں, اپنے فرینڈز یا فیملی ممبر کو بھی بتایا کریں. فرینڈز, آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے بہت ہی بیوٹیفل لہنگا کرتی کے آئیڈیاز لے کر آئی ہوں, اور بیوٹیفل ویڈنگ فنکشنز کے لیے بھی اور پارٹی فنکشنز کے لیے بھی. آپ ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. آپ جیسے جیسے ویڈیو کو دیکھتے جائیں گے آپ کو ٹرینڈنگ اور یونیک آئیڈیاز ملتے جائیں گے, اور لہنگا کرتی کے آئیڈیاز ہوں گے یا لہنگا چولی کہہ لیں, اور اس میں آپ کو بیوٹیفل دوپٹوں کے آئیڈیاز بھی دیے جائیں گے, اور بلاوزز کی کیٹیگری ہوگی. اس میں آپ کو لہنگا کے ساتھ شارٹ بلاوزز بھی نظر آئیں گے. اگر آپ چاہیں تو بلاوزز لانگ بھی سلوا سکتی ہیں. اگر آپ سٹچنگ کرنا جانتی ہیں تو آپ کے لیے بہت ہی ایزی ہے ان آئیڈیاز کو ایزیلی اسٹچ کرنا, اور بہت ہی بیوٹیفل آئیڈیاز ہیں, ایزی ٹو اسٹچ ہیں. اس کے علاوہ آپ اس میں دوپٹوں کی کیٹیگری کے آئیڈیاز بھی دیکھ رہے ہوں گے. فرینڈز, اگر آپ کوئی بھی ڈریس آئیڈیا خود اسٹچ کرنا چاہتی ہیں تو آپ اپنی پسند کا کوئی بھی آئیڈیا سلیکٹ کریں, اسکرین شاٹ لیں اور سیو کر لیں. مارکیٹ سے ہر قسم کا کپڑا اویلیبل ہوتا ہے, آپ وہ ڈھونڈ کے اپنی پسند کا کوئی بھی اسٹف لے لیں, چاہے وہ لینن اسٹف ہو یا خدر اسٹف ہو یا ریشمی اسٹف ہو. اس کے علاوہ آج کل مارکیٹ میں ویڈنگ فنکشنز کے لیے بہت ہی بیوٹیفل سیکوینس اسٹف کے ساتھ ڈریسز آئیڈیاز آئے ہوئے ہیں, تو آپ وہ بائی کر کے کپڑا تو لیسز لے لیں جو آپ کو مناسب لگیں, اچھی لگیں. بیوٹیفل پیجز بنا لیں لیسز کی, اور بیوٹیفل راؤنڈ میں آپ لگا لیں لہنگے کے بھی اور بلاوز کی سلیوز پر بھی. اس کے علاوہ آپ نیک ڈیزائن پر بھی, بیک پر بھی اور فرنٹ پر بھی لگا سکتی ہیں, اور دوپٹوں پر بھی آپ بیوٹیفل بارڈرنگ کر سکتی ہیں. ایک پیج بنا لیں اور وہ بھی آپ کو دوپٹوں پر بھی لگا لیں اور لہنگے پر بھی لگا لیں, تو آپ کا بیوٹیفل لہنگا اور ڈریس آئیڈیا تیار ہو جائے گا, آپ وہ ایزیلی پہن سکتی ہیں. تو فرینڈز, آپ ریڈی میڈ بائی کرتی ہیں تو وہ کوسٹلی ہو جاتے ہیں تھوڑے سے, تو آپ اپنی مرضی کا اسٹچ کریں تو آپ کو بیوٹیفل زیادہ لگیں گے اور کوسٹلی بھی نہیں ہوں گے اتنے زیادہ. تو فرینڈز, آئی ہوپ کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی, اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک کیجیے گا, کمنٹ دینا مت بھولا کریں, اور کمنٹ میں اسلام کا جواب اور دعا کے لیے آمین لکھ دیا کریں. اور جو میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتی ہوں وہ دوبارہ رپیٹ کر رہی ہوں کہ اوائڈ کیا کریں, کسی کا دل مت دکھایا کریں. تھینک یو سو مچ فرینڈس, اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے, آپ کی ہر جائز دلی خواہش پوری کرے. آمین سم آمین, اللہ حافظ.